हमारी उनमें आज मेरे ख्याल से या मेरी तरफ से तो मैं ये कहूँगा कि सभी प्रवचन इतने ही महत्वपूर्ण होते हैं। फिर भी आज का मैं विशेष मान रहा हूँ कि मनुष्य का एकमात्र लक्ष्य उद्देश्य जीवन का सुखी होना। वो चोरी करे, झूठ बोले, बेईमानी करे तो सुखी होने के लिए, पूजा करे, किताब पढ़े, शास्त्र पढ़े, ज्ञान में जाए, ब्रह्मज्ञानी हो, आत्मज्ञानी हो तो भी सुखी होने के लिए। जब सभी काम सुखी होने के लिए कर रहा है तो फिर ये सबसे पहले जान लेना चाहिए कि वास्तव में वास्तविक सुख काय में है। और वास्तविक सुख मेरा अनुभव से कह रहा हूँ, और मेरा ही नहीं, जितने लोग सुखी हुए हैं अभी तक उन सब ने एक ही बात कही है कि वो सुख किसी भी चीज में, किसी भी कर्म में, किसी भी अपने के अलावा कहीं भी नहीं है। ये समझने लायक बात है। वो आनंद, वो सुख अपने ही पास है। यदि आप उसे बाहर कहीं ढूंढ रहे हो, बाहर से सुखी होना चाहते हो, किसी चीज से, किसी रिश्ते से, किसी इंसान से सुखी होना चाहते हो तो कभी नहीं होगे। फिर सब को छोड़ दो और अपने पास आ जाओ। अपने पास आ जाने का आपके पास कोई साधन नहीं, कोई साधन नहीं। ये सब मूर्ख बना रहे हैं आपको कि ये ध्यान करो, वो ध्यान करो, फलाना करो, फलाना करो, कुछ नहीं होगा। फिर वो सब काम के हैं, जितने भी साधन बता रहे हैं वो इतने काम के हैं कि बाहर का कब छूटे, बस इस काम के हैं। तुम्हारे पास जाने के लिए कोई साधन नहीं। फिर सीधी सीधी बात है कि हम दूसरों के पास न जाएं तो कहाँ है? अपने पास है ही। तो कोशिश क्या होना चाहिए? कोशिश ये होना चाहिए कि हम सुख ढूंढने अपने अलावा कहीं जा तो नहीं रहे, कहीं दूसरों से तो नहीं प्राप्त करना चाहते। बस हाँ, आप यदि कोई भी सांसारिक काम, नौकरी हो, धंधा हो, बिजनेस हो, खेती हो, झंझट है, तकलीफ है और छोड़ना चाहते हो, बहुत अच्छी बात, बिल्कुल पहली ही फुर्सत पे छोड़ देना चाहिए। किंतु एक तकलीफ और है कि एक छोड़ के दूसरा पकड़ना बहुत बड़ा गुनाह है। वही गलती करते हो कि अब मैं नौकरी छोड़ूंगा, अब नौकरी छोड़ूंगा तो क्या करूंगा, फिर वही दिक्कत है। तो फिर मत छोड़ो। देख, नौकरी छोड़ के अब मैं ये करूंगा तो फिर मत करो। क्यों? कि नौकरी
इतने साल से करी है तो कम से कम उसका तजुर्बा तो है। दुख तो है उसमें, दुखी तो हो इसलिए छोड़ना चाहते हो, किंतु वो दुख पाने का भी तजुर्बा हो गया। नई जगह कहीं भी जाओगे, नया काम कुछ भी करोगे, उसका तजुर्बा भी नहीं है, वहां ज्यादा दुखी होगे। यदि इसलिए छोड़ रहे हो तो मत छोड़ना। फिर सभी कुछ छोड़ रहा हूं, अब कुछ नहीं करूंगा, तो फिर छोड़ दिया। अब भी हाल छोड़ दो है, और बस सुख न तो बाहर संसार में कहीं है, न इंद्रिय सुख को सुख कहते हैं, बस है। तो इंद्रिय सुख को भी छोड़ दोगे तो ही वो सुख मिलेगा, नहीं तो वहां से आए और इंद्रिय सुख ढूंढ रहे हैं तो दुखी तो होना लाजमी, और ज्यादा दुखी हो जाएंगे। कम से कम वहां मजबूरी थी कि इतने घंटे नौकरी पे रहना है तो लगे हुए हैं, तो इतने घंटे तो पास हो गए। यहाँ 1 मिनट पास होना कठिन हो। आदमी सब कुछ कर सकता, फुर्सत में नहीं रह सकता, उसको सीधा सीधा आत्महत्या ही करना पड़ती। फिर फुर्सत में रहना सबसे कठिन काम है, और ज्ञानी ही रह सकता है फुर्सत में। मुझे आप लोग आते हैं, मिलते हैं, अच्छा नहीं लगता, बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। देखिए, मैं तो इसलिए आपको टाइम एक्सपेंड करता हूँ कि बेचारों का किसी का भला हो जाएगा, बस मेरा काम है, मैं रोटी खाता हूँ इस बात की, इसलिए उतना कर देता हूँ। बाकी तो अकेले रहने में जो आनंद रहता है, मैं 15 घंटे 10 से 15 घंटे रोज अकेला रहता हूँ, कम से कम 11-12 घंटे तो रहता ही हूँ अकेला। वो रह सको। एक कहावत है अंग्रेजी में, अदर इज हेल, हेल यानी नर्क, दूसरा हरदम नर्क है। और इसको मैंने थोड़ा सा और स्पष्ट कर दिया कि अदर इज ऑलवेज हेल, दूसरा सदा ही नर्क है। और यदि आप अपने अलावा दूसरे से सुख चाहते हो, आनंद चाहते हो, खुशी चाहते हो, किसी चीज से, किसी व्यक्ति से, किसी जगह से, किसी गुरु से, किसी से भी चाहते हो तो नहीं मिलेगी। फिर सबको छोड़ने से मिलेगी। क्यों? बोले सबसे छोड़ने से क्यों मिलेगी? इसलिए कि सबको छोड़ देता आदमी तो फिर कहाँ रहता? अपने पास। और वो खुशी, वो सुख, वो आनंद आपके पास है, ऑलरेडी है। गलती ये हो गई कि आप दूसरों में ढूंढ रहे हो, इसीलिए आपको पता ही नहीं कि आपके पास है वो सुख, पता ही नहीं लग पाता, मर जाते हैं जब तक। तो अपने पास आ जाओ, बस अपने पास आ जाओ, और आया जा सकता है एक झटके में। आपको ध्यान करने की, ज्ञान लेने की, किताब पढ़ने की, किसी गुरु के पास जाने की कतई जरूरत नहीं। यदि आप अपने पास रह सको, अपने पास रहना यानी अदर इज ए हेल, दूसरा आपके अलावा सब दूसरा, खाली आप ही हो बस। बाप हो के बेटा हो के भाई हो के बहन हो के मित्र हो के रिश्तेदार हो के घर हो के बाहर हो के तीर्थ हो के नदी हो के नाले हो के पहाड़ हो के चिड़िया हो,
ان کو دیکھ رہا ہوں، وہ دوسروں میں ڈھونڈ رہا ہوں، وہی کا وہی ہے۔ دوسرا کبھی پہلا ہو نہیں سکتا، اور پہلا دوسرے کے پاس جا نہیں سکتا۔ دوسرے کے پاس تو جوتے کھانا اس کو، تو ابھی جہاں ہو وہ بھی دوسروں کے، ٹوٹل دوسروں پر ڈپینڈ، اس لیے تکلیف میں ہو۔ ہاں، اب یہ چھوڑ کے اور دوسرا کا ہی دوسرا تیسرے پہ ڈپینڈ ہونے جاؤ گے تو نئی نئی چیز وہ اور زیادہ پریشان کر دے گی۔ ہے کرتا آدمی کب میں نوکری چھوڑ کے دکان کروں گا، ہاں نوکری چھوڑ کے اب فیکٹری کھول لوں گا، اب یہ کروں گا، وہاں زیادہ جوتے پڑتے ہیں کیونکہ نوکری کا تو انبھو تھا اتنے سال کا، یہاں تو عادی ہو گئے تھے، عادت بن گئی تھی کرنے، کم سے کم تکلیف تھی تو دیکھی بھالی تکلیف تھی۔ ابھی نیا کام کرنے جاؤ تو دیکھا بھالا کچھ بھی نہیں، اور کچھ بھی کرو، کچھ بھی کرو، دنیا کا کوئی بھی کام سکھ نہیں دے سکتا۔ سکھ تو صرف نہ کرنے میں ہے۔ ارے بھائی آپ کی پرورتی کہتی ہے، آپ کی پرورتی 24 گھنٹے کہہ رہی ہے کام نہ کرنا پڑے، آرام ملے تو مزہ آتا ہے۔ پھر کام کرنے میں کیسا مزہ آئے گا؟ آرام میں مزہ آتا ہے تو کام میں کیسے مزہ آئے گا؟ دونوں ورودھی چیز، مگر یہاں تم اس امید میں کام کر رہے ہو کہ اتنا کر لو پھر آرام کرو گا، اتنا اور کر لو پھر آرام کروں گا، اور اتنا اور اتنا اور اتنا اور کر لوں، یہ زندگی بھر چلتا ہے۔ پھر بیٹھو تو ابھی بیٹھ جاؤ، ارے الٹا سوچ لو، پہلے آرام کر لو پھر کام کر لو۔ وہ گیانیوں نے کتنی بڑی بات کہی تھی اور اس کو مہا اگیانی سمجھ لیا۔ لوگ کہتے ہیں کہ ایسے ایسے بھی اگیانی ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں اجگر کرے نہ چاکری، پنچھی کرے نہ کام، داس ملوکا کہہ گئے سب کے داتا رام، تو مہا اگیانی کچھ بھی نہیں کرنے کو کہہ رہا۔ وہی گیان ہے۔ آپ کو اپنا آنند لینا ہو تو دوسرے کے پاس جانا بند ہو جاؤ، چاہے وہ نوکری ہو، چاہے بزنس ہو، چاہے کھیتی ہو، چاہے پوجا ہو، چاہے کچھ بھی ہو۔ یدی میں یہاں بھی بلا رہا ہوں تو کچھ کرنے نہیں بلا رہا ہوں۔ یہاں آ کے بھی آدمی بڑا برا لگتا ہے، گرو جی تو اپنے کمرے پہ چلے جاتے ہیں، ہم کو یہاں بٹھا دیں، ہم کیا کریں یہاں؟ بھائی میں اس لیے بٹھا گیا کہ اکیلے رہنا سیکھ جاؤ، تم بھی کمرے میں بند ہو، اب تم کو بہت برا لگتا ہے۔ وہ ایک چیز سے میرے لگ بھگ پاگل ہو گئے، وہ کہتے ہیں مجھے بہت اپرادھ بودھ لگتا ہے کہ میں کچھ نہیں کر رہا، اب سواستھ کی درشٹی سے میں کام کر نہیں پا رہا ہوں، ہوتا نہیں میرے سے، اور گھر بیٹھ نہیں پا رہا ہوں، اپرادھ بودھ لگتا ہے۔ بولے کیوں اپرادھ بودھ لگتا؟ اس لیے لگتا ہے کہ تمہارے کو جو ملا دنیا بھر میں، سنسار بھر میں، چاہے اپنے پتا جی ہو، چاہے متر ہو، چاہے رشتے دار ہو، سب ملے، کچھ کرنے کا بتایا انہوں نے۔ صرف ایک آدمی رہتا ہے جو نہ کرنے کی بات کرتا ہے، وہ ہے ستگرو۔ ستگرو وہ بنڈل گرو بھی نہیں، وہ بھی پوجا کرنے کا بتائیں گے، دھیان کرنے کا بتائیں گے، کتاب پڑھنے کا بتائیں گے، وہ بھی فرصت میں نہیں رہنے کا بتائیں گے۔ آنند فرصت ہے، آنند آرام کا نام ہے۔
اور وہ آنند تم لینا سیکھ جاؤ تو پھر نوکری کرو تو دقت نہیں، پھر تو کچھ بھی کرو تو دقت نہیں، کنتو دقت یہ ہے کہ تم کو وہاں آرام نہیں کرنا دیتا، کوئی نہیں کرنے دیتا، تو وہ سب سے قیمتی چیز ہے اسی کھڑ اسی پل چھوڑ دو کہ بھیا اب تو صرف آرام کروں گا، بس صرف آرام کروں گا۔ تو لوگوں کو لگتا ہے پھر کھائیں گے کیا، تو کائے کو کھائے گا، مت کھا، تو بل مرنے جائیں گے تو بل ہو مر جا، مگر جتنی دیر بھی جیے گا تیرے کو جینا آ جائے گا۔ میں بہت پہلے ایک کہاوت بنائی تھی میں نے، اور بہت بولا ہوں اس پر میں، کہ آدمی، دیکھنا دھیان سے سن لینا، آدمی منشیہ زندگی بھر ایک ایک پل سونا بیٹھنا کھانا پینا جو بھی کرتا ہے، دیکھنا دھیان دینا، جو بھی کر رہا ہے وہ سب سکھی جیون جینے کے لیے کر رہا کہ نہیں؟ آپ نے بھی ابھی اس عمر تک جو بھی کیا وہ کائے کے لیے کیا؟ سکھی جیون جینے کے لیے، کہ آگے چل کے سکھ ملے گا، جیوں گا، زندگی جیوں گا، یعنی وہ جینے کے لیے سب دکھ اٹھا رہا، اور یہی جینے کے لیے دکھ اٹھانا آپ کے مرنے تک چلتا ہے۔ ادھر آپ مرتیو سیا پر سو رہے ہیں اور ادھر کام چل رہا من میں کہ اتنا اور کر لوں، اتنا اور کر لوں، اتنا اور کر لوں، تو پھر سکھی ہوں گا۔ مطلب ابھی مر رہا ہو تب تک بھی کر رہے ہو، تو جیو گے کب؟ جینے کے لیے کر رہے ہو، ہر آدمی ہر منشیہ جو کچھ بھی کر رہا ہے وہ جینے کے لیے کر رہا ہے، آرام کرنے کے لیے کر رہا ہے، سکھ اٹھانے کے لیے کر رہا ہے، اور مرتے دم تک سکھ اٹھاتا ہی نہیں تو پھر جیے گا کب؟ وہ سکھ اٹھانے کو ہی جینا کہتے ہیں۔ تم زندگی بھر سو بھی رہے ہو، آرام بھی کر رہے ہو، تو کائے کے لیے؟ کام کرنے کے لیے۔ کیا ہے 24 گھنٹے تمہارے پاس، جب نیند میں جب رات کو سوتے ہو بستر پر تو کائے کے لیے سو رہے ہو معلوم؟ سب کو معلوم کہ صبح کام کرنا ہے، سو لیں نہیں تو کام نہیں کر پائیں، یعنی سو بھی رہے ہو آرام بھی کر رہے ہو تو بھی کام کرنے کے لیے، وہ بھی تمہارے کام کا حصہ ہے۔ پھر میں سوتا ہوں، کئی رات میرے کو بالکل نیند نہیں آتی، 1 منٹ نیند نہیں آتی، مگر پریشان ذرا سا نہیں ہوتا۔ کیوں؟ میرے کو کیا کرنا نیند لا کے؟ آئے تو تیری مرضی، نہ آئے تو تیری مرضی، کیا کرنا میرے کو؟ 24 گھنٹے سونا ہی تو ہے، پڑا رہنا ہی تو ہے، کل آ جائے گی، آج نہیں آئی تو کام تو کرنا نہیں ہے کہ یار صبح تو اٹھ کے میرے کو یہاں جانا، اور صبح اٹھ کے تو یہ کرنا، 5 بجے اٹھنا اور فلانا اٹھنا، نہاتا بھی نہیں ہو کس سے، من نہیں ہے، چلو نہیں نہ، کیا نہانا کیا ہوتا ہے، کیوں نہ؟ یہ بھی نوکری کا حصہ ہی ہو۔ تم نے بہت پاگل پن جٹا رکھے ہیں، وہ پاگل پن ہی کرتے رہو گے زندگی بھر تو جیو گے کب؟ ایسا کرو کہ کچھ دن جی لو، پھر کر لینا۔ ابھی تم کو ایک ہی بھوت سوار ہے کہ ابھی کر لیں پھر جئیں گے، اس کو تھوڑا الٹا کر لیجیے،
کہ پہلے جی لیں پھر کر لیں گے. ارے بولا ابھی عمر ہی کیا ہے. بچے تھے جب تھوڑا سا، جب تک نہیں سمجھے تھوڑا بہت بھی، بالکل نہیں سمجھے تب تھوڑا بہت تھا جینا. من پڑے جب روتے تھے، من پڑے جب کھیلتے تھے، من پڑے جب ہنستے تھے. میں نے دیکھا 2 مہینے کے بچہ، 3 مہینے کا بچہ، کوئی بھی پاس وہ ہنس رہا. ابھی آپ ہنستے لگ جاؤ تو لوگ پاگل کہیں گے. وہ بچہ پاگل ہے کیا؟ نہیں، اصلی آنند میں ہے. ابھی کرنا نہیں آیا اس کو، ابھی جینے کا سامان اکٹھا کرنا نہیں آیا اس کو، اس لیے ہنس پاتا ہو. اس کا رونا بھی ہنستا ہے، رونا نہیں آ رہا اس کو، وہ بھی اس کا ہنستا ہے، وہ بھی اس کا شوق ہے. نہیں روئے تو کوئی مرا نہیں سمجھ لے. بچہ پیدا ہوتا ہے یدی نہ روئے تو ڈاکٹر بھی کہتا کہ باپ رے بڑا سیریس معاملہ ہے کہ رویا کیوں نہیں ہے. اور اس کا بچے کا رونا بھی جینا ہے، اس کا ہنسنا بھی جینا ہے، اس کا کھیلنا بھی جینا ہے. اور تمہارا رونا بھی رونا نہیں ہے. کاہے کے لیے روتا ہو تم معلوم؟ صرف تم کو رونا آتا ہے دکھ پانے کے لیے. ارے میرا یہ فلاں، ارے میرا یہ فلاں، ارے میرا یہ فلاں، ان سے اپیکشائیں. بس یہی تمہارا رونا ہے، اور یہی تمہارا گانا، یہی تمہارا ہنسنا. اکارن دیکھیے وہ بچے کا ہنسنے کا کوئی کارن ہے کیا؟ اس کو تو پتہ ہی نہیں کہ میں کاہے کے لیے ہنس رہا ہوں. ہنس رہا ہوں یہ بھی پتہ نہیں اس کو. ہنسنا کس کو کہتے ہیں ابھی کچھ نہیں سیکھا ہوں. پھر بھیتر سے ہی مزہ آ رہا ہے کچھ، ہاں بھیتر کے آنند میں ہنسنے لگ گیا. ہاں کیونکہ کچھ کرتا نہیں. ویسے ہو جاؤ تو آؤ. ویسے آنا ہی جیون ہے. اصلی جیون جینا ہو تو ہی کچھ بھی چھوڑنا اور پکڑنا. نہ تو تمہارا چھوڑنے میں دم ہے نہ تمہارے پکڑنے میں دم ہے. تو میں تو صلاح نہ چھوڑنے کی دیتا نہ پکڑنے کی دیتا. ہاں ایک ضرور صلاح دیتا ہوں کہ چھوڑنا پھر سارا ہی چھوڑ دینا. کہ اب باہری چیز سب چھوڑ دی میں نے، بس کہیں بھی رہو گے. یہ بھی چوائس نہیں کہ میں گھر پہ رہوں گا کہ آشرم میں رہوں گا کہ فلاں جگہ رہوں گا کہ جنگل میں رہوں گا کہ پہاڑ پہ رہوں گا کہ ندی کنارے رہوں گا کہ فلاں جگہ رہوں گا. نا، کوئی چوائس نہیں. پھر جہاں ہے وہاں اچھے. کوئی دوسرے پہ ڈپینڈ ایک سیکنڈ کو نہیں. سیلف ڈپینڈ ہی سیلفسنیس ہے. وہی آپ کی آتما ہے، وہی آتم جیون ہے، وہی آتم بودھ ہے. اس کے ساتھ جینا سیکھنا ہے. اور بہت سرل بلکہ سب سے سرل کام ہے. کام کرنا بہت کٹھن ہے. کام نہ کرنا کتنا آسان، مگر یہ سب سے کٹھن ہے. کیوں؟ یہ تمہارے کارن کٹھن ہے. ابھی صبح میرے کو ایک دھیان آیا تھا کہ آنندت رہنا آپ کا سوبھاؤ ہے. اس کے لیے کوشش کرنے کی آوشکتا نہیں. اور جو گدھے آپ کو کوشش کرنا بتا رہے ہیں وہ نیرے گدھے ہیں اور تم کو بھی گدھا بنا رہے ہیں. میں جنیوں کو گدھا روز بولتا ہوں، تثاقتت جنیوں کو. یدی کچھ کرنے کا بول رہے ہیں تو وہ گدھے ہی ہیں. پھر ارے کچھ نہ کرنا آنند ہے.
बस कुछ भी करने को बोल दे तो मत करना, मैं भी कहूँ कि ये कर लो तो मत करना। यहाँ आदमी को बुलाता हूँ मैं यही सिखाने के कि भैया तेरी मर्जी हो वो कर, नहीं तो मैं तो कह रहा हूँ तेरा कमरा भला और तू भला। भले उसमें दो पलंग भी है, दो जने भी रह रहे हैं तो वो उसके रहे तू तेरे रहे, बस कोई मतलब नहीं एक दूसरे से भी। भाई दूसरे के पास जा रहे हो, दूसरे की आवश्यकता महसूस कर रहे हो या नहीं, अभी तुम गधेपने में ही हो। दूसरी नौकरी भी हो सकती है, दूसरा बिजनेस भी हो सकता है, दूसरा भगवान का नाम भी हो सकता है, दूसरा मंदिर भी हो सकता है, दूसरी पूजा भी हो सकती है। अदर इज ऑलवेज हेल। अदर यानी दूसरा, दूसरा सदा नरक है बस। पहला, पहला ही ज्ञान है। पहला यानी कहीं भी दूसरी जगह नहीं जाओ, बस दूसरा नहीं होगा। कोई ज्ञान नहीं, कोई अज्ञान नहीं, कुछ भी नहीं। फिर अब खाएंगे क्या? जो देगा वो खा लेंगे, हैं तो सब खा लो। हलवा दे बादाम का तो भी खा लो, और कहीं से गिरी हुई रोटी पड़ी है सूखी 8 दिन की, वो आ गई तो वो खा लो। कहा नहीं है, जिंदगी चल जाएगी उस पर से। पत्ते खा लेने से भी जिंदगी चल जाती, मिट्टी खाने से भी जिंदगी चल जाती। कई जीव मिट्टी से खाते हैं, बोल अरे बीमार नहीं हो जाएंगे, मर नहीं जाएंगे, मर जाएंगे तो क्या यूं नहीं मारेंगे? कितने भी जीतने की कोशिश कर लो, कितने भी कर रहे हैं, बहुत 24 घंटे एक ही काम करते हैं, अस्वस्थ ना हो जाए, बीमार ना पड़ जाए, ये कसरत करें तो ये खाएं तो ये न खाएं, ऐसे रहें तो ऐसे न रहें, तो वो भी जिएंगे वही 70, 80, 90, 100 है। 200 बरस जी लेंगे, ऐसा कोई एक भी नहीं है। जो 100 के लगभग हो गए हैं उनको भी देखते हैं हम, जर जर ऐसे जर, उनकी चमड़ी को देखो तो कागज से भी पतली हो गई, घिसा गई, मर गए, मरे ही हुए हैं वो, क्या जिंदा उनमें? शरीर की कुल उम्र ही इतनी है, फिर तुम कुछ भी करते रहो तो क्या फर्क पड़ता है? और जिंदगी तो फिर एक दिन की बढ़िया जीना, एक दिन का बढ़िया, और रो रो के जीना 100 बरस का बुरा। उठा लो वो जिंदगी, ले लो मजे, छोड़ो सब सब। एक छोड़ने की नहीं कहूँगा, और एक छोड़ो और दूसरा पकड़ो वो तो और दुखदाई है। फिर कुछ ना पकड़ सको तो अभी हाल छोड़ दो, किसी हाल में छोड़ दो, किसी कीमत पर छोड़ दो, सोचने की जरूरत ही नहीं। अच्छा काम करने के लिए सोचना नहीं चाहिए, बुरा काम करने के लिए जरूर सोचना चाहिए, गलत काम करने जाओ तो 10 बार सोचना चाहिए, और अच्छा काम करने जाओ, और सबसे शुभ काम है छोड़ना, संसार को छोड़ना सबसे शुभ काम है। और इसमें देर करने की जरूरत नहीं, इसमें सोचने की जरूरत नहीं, इसमें सलाह लेने की जरूरत नहीं। हाँ, ये तो तुम्हारे अंदर ही सलाह है, तुम कभी भी नहीं चाहते कुछ करना, आराम सबसे प्यारा रहता है। ठीक है, आज इतना ही, चाय जरूर के चले आओ। यहाँ तो टाइम नहीं मिलता है, हमारे पास काम क्या है? बनाने में कोई टाइम नहीं, सही, ये बहुत बढ़िया बात है, सबसे बड़ी आज की बात है।